والذین کفروا لهم نار جہنم, جن لوگوں نے کفر کیا انکار کیا. جب ہم یہ سنتے ہیں تو تھوڑی سی تسلی ہم لیتے ہیں کہ ارے یہ تو کافروں کے لیے ہمارے لیے نہیں ہے, لیکن آپ یاد رکھیں کہ مسلمان جو لوگ کہلاتے ہیں ان کو مسلمان اور مومن رہنے کے لیے ضروری ہے کہ ایمانیات سیکھیں. میں اللہ کے گھر میں بہت موقع زیادہ نہیں ہے اس لیے براہ راست ڈائریکٹلی بیان کر رہا ہوں کہ آج بہت سارے ایسے لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے سمجھتے ہیں ان کے یہاں شرک اکبر ہے, کفر اکبر ہے, نفاق اکبر ہے. میں کسی کو الزام دے کر میرا کیا فائدہ ہے؟ ہاں اگر میں غلط بات کہوں تو اللہ کے یہاں پکڑا جاؤں گا. علمی بنیاد پر ذمہ داری کے احساس کے ساتھ قرآن و حدیث کی دلیلوں اور بصیرت کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں, بہت سارے مسلمان ایسے ہیں ہمارے ارد گرد میں جو اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں, نماز روزہ بھی کرتے ہیں, لیکن ان کے یہاں کفر ہے, شرک ہے, نفاق ہے. ہم اگر انہیں بتاتے ہیں تو انہیں برا لگتا ہے, لیکن انہیں سوچنا چاہیے کہ اگر وہ حقیقت میں کفر میں مبتلا ہے اور مر گئے تو یہ اوائدیں ان کے لیے انتظار کر رہی ہیں. اللہ انہیں اور ہمیں بچائے, توفیق دے. غور کیجئے آج کتنے صوفی ہیں وحدت الوجود کا عقیدہ رکھتے ہیں, قبر پر لوگ جا کے ماتھا ٹیک رہے ہیں, غیر اللہ سے جو ہے مدد مانگ رہے ہیں, آثار انبیاء صالحین کے آثار کو جو ہے وہ جو ہے اپنے لیے نفع اور نقصان کا ذریعہ سمجھ کے کہیں کوئی گھر میں لٹکاتا ہے, کوئی ان کو پوچھتا ہے, کوئی بابا بزرگوں کے نام پر نظر و نیاز کرتا ہے, ان کو پکارتا ہے اور نہ جانے کیا کیا کرتا ہے جو کھلا کھلا شرک ہے. آپ اسے بتائیں تو آپ سے لڑے گا, جھگڑا کرے گا. قرآن حدیث اس کو شرک کہتی ہے. قوم نوح, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت کے جو مشرکین مکہ جن کو ہم کہتے ہیں, وہ جو شرک کرتے تھے آج ہمارے یہاں قبر پرست مسلمان کرتا ہے, وہ جو جواب دیتے تھے کہ یہ وسیلہ ہے وہی آج یہ جواب دیتا ہے. وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر غلو کر کے آپ کو اللہ سے ملاتا ہے. ایسی کتنی بدعقیدگیاں ہیں. لہذا یہ آخرت پر ایمان اور جہنم کا یہ تصور میرے بھائیوں یہ مت دیکھو اتنے بڑے بڑے مولوی ہمارے ابا ہمارے فلاں یہ کہتے تھے وہ کہتے تھے, اتنے لوگ یہ قبر پہ جا کے پوجا کرتے ہیں اور اس کو لوگ غلط کہہ رہے ہیں, کیسے مان لے؟ قرآن حدیث پڑھیے, صحیح عقیدہ سیکھیے. اپنے آپ کو بچانا ہے تو اس کا صرف واحد راستہ ہے کہ صحیح عقیدہ قرآن و سنت والا اور صحیح منہج اختیار کیجیے. آپ کا عقیدہ اور عمل توحید کی بنیاد پر ہونا چاہیے. اگر توحید ہے اور شرک نہیں ہے, ایمان ہے کفر نہیں ہے, تو انسان کی نجات یقینی ہے. گناہ زیادہ ہونے کے بعد اگر پکڑا بھی گیا, جہنم میں ڈالا بھی گیا, تو بالآخر جنت میں جائے گا. لیکن اگر شرک اکبر, کفر اکبر, نفاق اکبر پر کوئی بندہ مر گیا تو ہم بار بار یہ بات دہراتے ہیں کہ وہ کبھی بھی جہنم سے نہیں نکلے گا. اپنا نام عبداللہ عبدالرحمان رکھے, نسبت کچھ بھی کرے, کچھ بھی نام دے, وے بزرگوں کی قبر پہ جا کے ان کی عبادت کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں عبادت نہیں کر رہا ہوں, وسیلہ لگا رہا ہوں, تو آپ کے بولنے سے حقیقت بدل نہیں جائے گی. کتنی بڑی گمراہیاں ہیں. یہ ضمنی بات لیکن بہت اہم بات ہے. یہاں اس تناظر میں نے پیش کیا کہ والذین کفروا جب کہتے ہیں تو ہم لوگ یہاں جو بیٹھے ہیں وہ بھی یہ نہ سمجھیں کہ ہم محفوظ ہیں. شرک اور کفر غیر محسوس طریقے پہ دلوں میں زبانوں پہ آ جاتا ہے, ہم علم حاصل نہیں کرتے, عقیدے اور قرآن و حدیث کو پڑھتے نہیں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے مسلمانوں کے اندر غیر مسلموں کے اثر سے آج کل فلمی کلچر چلتا ہے, فلموں اور ٹی وی چینل کے ذریعے سے ہماری مائیں بہنیں پھونک جھاڑ اور دادو ٹونے کے راستے کے ذریعے ایسی بہت ساری چیزیں اختیار کرتی ہیں جو شرک اور کفر کی ہے. عورتیں زیادہ اور مرد بھی بہت سارے. غیر اللہ کی قسم کھانا عام ہے, فلموں میں دیکھتے ہیں تو ہمارے یہاں جاہل لوگ کہتے ہیں تیری قسم, اس کی قسم, ابا کی قسم, امی کی قسم, اس کے سر کی پیر کی قسم. شرک ہے غیر اللہ کی قسم کھانا, یہ شرک اصغر صحیح, بعض حالات میں شرک اکبر ہو جاتا ہے. خیر آگے بڑھتا ہوں موضوع پر لوٹتے ہوئے. والذین کفروا لهم نار جہنم, جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے جہنم کی آگ ہے. لا یقضى علیہم فیموتوا, ابھی جو موت کی بات تھی نا کہ موت کو پکاریں گے, یہاں دیکھیے اللہ نے یہاں بھی فرمایا کہ ان کی قضا نہیں آئے گی, موت نہیں آئے گی کہ وہ مر جائیں, ان کا کام تمام نہیں ہوگا کہ ختم کر دیا جائے مر جائیں. نہ موت آئے گی, ایک بات دماغ میں آئے کہ چلو مر کھپ جائیں گے ختم ہو جائیں گے, موت نہیں آئے گی. ولا یخفف عنہم من عذابہا, اور نہ ہی ان کے عذاب میں تخفیف